वालेकुम स्टूडेंट्स। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हम लोगों ने अपने कल वाले लेक्चर में अपना एजुकेशन का क्लास 10 का बाब नंबर 8 स्टार्ट किया था और उसमें हम लोगों ने अपने 3 सवाल पढ़े थे। पहले सवाल में नसाबी और हम नसाबी सरगर्मियों में फ़र्क किया था। फिर हम लोगों ने कहा था कि नसाबी सरगर्मियों की ज़रूरत क्यों पेश आती है। तीसरे नंबर पे हमने पढ़ा था कि अगर हमारे पास बज़्म अदब जो कि एक नसाबी सरगर्मी है, हम वो करवाना चाह रहे हैं तो उसके लिए हमें किस किस्म के इंतज़ाम की ज़रूरत होगी। आज हम अपना चौथा सवाल शुरू करेंगे जो कि हमारे पास है कि अदबी और तफरीही सरगर्मियाँ तलबा के लिए कैसे मुफीद होती हैं। तो हम लोगों ने ये देखना है कि ये सरगर्मियाँ तालिब इल्म के लिए किस तरह मुफीद होंगी, किस लिहाज से तालिब इल्म को फ़ायदा पहुँचाएंगी। अदबी और तफरीही सरगर्मियों की अफादियत। अदबी और तफरीही सरगर्मियाँ तलबा के लिए दर्ज झेल तरीक़ों से फ़ायदेमंद साबित होती हैं। इल्मी काबिलियत में इजाफ़ा। जब एक तालिब इल्म अदबी और तफरीही से हम नसाबी सरगर्मियों में हिस्सा लेता है तो लामोहाला उसकी इल्मी काबिलियत में इजाफा होता है। अब देखो, अदबी सरगर्मियों में हमारे पास तकरीरी मुकाबले आ जाते हैं या कोई क्विज़ प्रोग्राम आ गया। तो जब आपको कोई अनुमान दे दिया जाएगा, एक टॉपिक दे दिया जाएगा कि उसके ऊपर आप लोगों ने स्पीच लिख के लानी है, तकरीर लिख के लानी है, तो आप जगह जगह से उसके लिए मवाद इकट्ठा करेंगे। इससे आपके नॉलेज में इजाफा होगा। और अगर हम आपको कहीं तफरीही सफ़र पर लेकर जाते हैं, किसी तफरीही जगह को देखते हैं आप, उससे आपको अपनी हिस्ट्री के बारे में पता चलेगा। इससे आपकी इमली काबिलियत में इजाफा होगा। कायदाना सलाहियतें। अदबी और तफरीही हम नसाबी सरगर्मियों में हिस्सा लेने वाले तलबा को अपनी काबिलियत के जौहर दिखाने का भरपूर मौका मिलता है। इस तरह इनमें कायदाना सलाहियतें पैदा होती हैं जो आइंदा की ज़िंदगी के लिए ममदो मावन साबित होती हैं। ख्यालात के इजहार का मौका। अदबी और तफरीही सरगर्मियों में तलबा को अपने ज़ाती ख्यालात के इजहार का मौका मिलता है। इस तरह उनमें खुद एतमादी पैदा होती है और उनका शर्मीलापन दूर हो जाता है। नज़्म व ज़ब्त। अदबी और तफरीही हम नसाबी सरगर्मियों में नज़्म व ज़ब्त का ख़ास ख्याल रखा जाता है, जिससे तलबा को नज़्म व ज़ब्त से आगाही हासिल होती है, जिसे अपना कर तलबा नसाबी और हम नसाबी सरगर्मियों में कामयाबी हासिल कर सकते हैं। मालूमात में इजाफ़ा। अदबी और तफरीही सरगर्मियों में हिस्सा लेने वाले तलबा की मालूमात में बेशबहा इजाफ़ा हो जाता है। अदब व अदाब का सलीका। अदबी और तफरीही हम नसाबी सरगर्मियों में शिरकत करने वाले तलबा को महाफिल में उठने बैठने के तौर तरीके आ जाते हैं। अगला सवाल है हमारे पास, सवाल नंबर 5। हम नसाबी सरगर्मियाँ का तलबा की नशोनुमा में किरदार वजाहत से लिखे कि हम नसाबी सरगर्मियाँ एक तलबा की नशोनुमा में कैसे मदद करती हैं, वो कैसे उसके अंदर तरह तरह की सलाहियतें पैदा करती हैं। हम नसाबी सरगर्मियों का तलबा की नशोनुमा में किरदार। हम नसाबी सरगर्मियाँ तलबा की हमगीर, हमजहत और भरपूर नशोनुमा में बहुत अहम किरदार अदा करती हैं। मदरसा इनके मुनज़्ज़म करने का ज़िम्मेदार होता है। नसाबी सरगर्मियाँ मुख्तलिफ़ किस्म की होती हैं। कुछ हम नसाबी सरगर्मियाँ दर्ज झेल हैं। नीचे उन्होंने हम लोगों को हम नसाबी सरगर्मियाँ बताई हैं कि खेल कूद, जिस्मानी वर्जिशें, एथलेटिक्स में यानी कि हॉकी, फुटबॉल, क्रिकेट और रनिंग यानी कि दौड़ें वगैरह। अदबी और तफरीही सरगर्मियाँ, बज़्म अदब, तकरीरी मुकाबले, तलीमी सफ़र वगैरह। क्लब और सोसाइटियाँ, बॉय स्काउट्स, गर्ल गाइड्स, साइंस सोसाइटी, फ़ोटोग्राफी क्लब, ड्रामेटिक क्लब, स्कूल बैंड वगैरह। तलबा के मशागिल, टिकटें जमा करना, मुसव्वरी, बागबानी वगैरह। तहरीरी सरगर्मियाँ, क्लास मैगज़ीन, स्कूल मैगज़ीन, मज़मून नवीसी का मुकाबला, शायरी का मुकाबला, बुलेटिन बोर्ड की तरतीब वगैरह। ये सिर्फ चंद मिसालें हैं। ऐसी बेशुमार सरगर्मियाँ मदरसा अपने माहौल, हालात, असातिज़ा के तजुर्बात और महारत, मदरसे में मौजूद सहालतों और दिक्र को देख के मुनज़्ज़म कर सकता है। ये सरगर्मियाँ तलबा के बहुत से पहलुओं की नशोनुमा में मददगार होती हैं। खेल कूद, जिस्मानी वर्जिशें, एथलेटिक्स वगैरह की सरगर्मियाँ तलबा के जिस्मानी पहलू की नशोनुमा पर असरअंदाज होने के अलावा इनमें सब्र, हौसला, नज़्म व ज़ब्त और तामुल वगैरह की अफजाइश का भी सबब बनती हैं। अब एक बच्चा खेल कूद में हिस्सा ले रहा है तो खेलों में कभी कभी इंसान हार जाता है, कभी जीत जाता है। इससे उस बच्चे के अंदर सब्र पैदा होगा, हार को कबूल करने का हौसला पैदा होगा, एक नज़्म व ज़ब्त पैदा होगा। उसको पता चलेगा कि टीम के साथ कैसे चलना है, एक दूसरे के साथ तामुन करने का शौक़ पैदा होगा। तलबा इन सरगर्मियों में शिरकत करके अपनी शख्सियत के कई पहलुओं को में तरक्की कर सकते हैं। इनमें टीम स्पिरिट और स्पोर्ट्समैन स्पिरिट पैदा होती है।
اسی طرح ادبی و تفریحی سرگرمیاں طلبہ کو اس قابل بناتی ہیں کہ وہ مجلس میں بلا جھجک اپنے خیالات کا اظہار کر سکیں، ان میں سامعین کا سامنا کرنے کا حوصلہ اور جرأت پیدا ہو، کسی تقریر کے لیے مواد اور معلومات جمع کر سکیں، ان معلومات کو موزوں انداز میں ترتیب دے سکیں، لوگوں تک اپنی بات اور خیال پہنچانے کا سلیقہ سیکھ جائیں، دلائل کے ساتھ اپنی بات کا بھرپور انداز میں اظہار کر سکیں۔ تعلیمی و تفریحی سفر کے ذریعے ان میں سفر کی مشکلات سہنے کی ہمت پیدا ہوگی، وہ معاشرتی، جغرافیائی، تاریخی اور معاشی قسم کی معلومات جمع کر سکیں گے۔ سفر کے دوران جن لوگوں سے واسطہ اور رابطہ قائم ہو، ان سے بہتر تعلقات پیدا کر سکیں گے، کھوج لگانے اور تحقیق کرنے کا ملکہ ان میں پیدا ہو جائے گا۔ کلب اور سوسائٹیاں بھی طلبہ میں بہت سے جذبات اور صلاحیتوں کی ترویج کا باعث بنتی ہیں۔ بوائے اسکاؤٹ یا گرل گائیڈ بن کر بچے میں دوسروں کی ہمت کرنے کا جذبہ ابھرتا ہے، ان میں حکم ماننے اور لیڈر بننے کی صلاحیت پیدا ہوتی ہے۔ اسی طرح دیگر سرگرمیاں بھی طلبہ میں تعاون، اتفاق، اتحاد، ہمدردی جیسے جذبات ابھارنے کے علاوہ معاشرے میں بہتر طور پر جذب ہونے کے قابل بناتی ہیں۔ لہٰذا ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم نصابی سرگرمیاں طلبہ کی نشو و نما میں نمایاں کردار ادا کرتی ہیں۔ ہم نصابی سرگرمیوں کے ذریعے طلبہ میں کون سے اوصاف فروغ پاتے ہیں؟ نظام تعلیم میں ہم نصابی سرگرمیاں بڑی اہمیت کی حامل ہوتی ہیں۔ ان سرگرمیوں کا مقصد بھی تعلیمی مقاصد کا حصول ہی ہوتا ہے۔ ہم لوگوں نے دیکھنا ہے کہ ہم نصابی سرگرمیاں کون کون سے خصوصیات، کون کون سے اوصاف پیدا کریں گی ایک بچے کے اندر۔ تو تعاون کا جذبہ پیدا ہونا، ہم نصابی سرگرمیوں سے تعاون کا جذبہ پیدا ہونا فروغ پاتا ہے۔ مثلاً ادبی و تفریحی سرگرمیوں میں حصہ لینے والے طلبہ مل جل کر کام کرنے میں ایک دوسرے سے تعاون کرتے ہیں، ان کے سمجھ سے معاشرے میں بھی تعاون فروغ پاتا ہے۔ اتفاق و اتحاد کا فروغ، ہم نصابی سرگرمیوں سے طلبہ میں اتفاق و اتحاد جیسے اوصاف فروغ پاتے ہیں۔ طلبہ بہتر معاشرتی تعلقات، روابط، ساتھیوں کے ساتھ تعاون اور اتفاق و اتحاد پیدا کر لیتے ہیں۔ صبر کا جذبہ پیدا ہونا، ہم نصابی سرگرمیوں میں حصہ لینے والے طلبہ میں صبر کا جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ مثلاً تعلیمی سفر پر جانے والے طلبہ کو اگر راستے میں بھوک یا پیاس لگے، ان کے پاس کھانے یا پانی نہ ہو تو وہ صبر کرتے ہیں، اس طرح ان میں صبر کا وصف پیدا ہوتا ہے۔ نظم و ضبط کا پابند ہونا، اگر طلبہ کو فارغ وقت مل جائے تو شرارتوں پر آمادہ ہو جاتے ہیں، لیکن اگر انہیں ہم نصابی سرگرمی میں مشغول کر دیا جائے تو شرارتوں کے بارے میں کم ہی سوچتے ہیں، اس طرح وہ نظم و ضبط کے پابند ہو جاتے ہیں۔ جسمانی توانائیوں کا بہتر استعمال، ہم نصابی سرگرمیوں میں حصہ لینے والے طلبہ اپنی جسمانی توانائیوں کا بہتر استعمال سیکھ جاتے ہیں، ان کے اعضائے جسمانی میں توازن پیدا ہو جاتا ہے اور تمام اعضاء کی حرکت میں ربط پیدا ہو جاتا ہے۔ اسپورٹس مین اسپرٹ کا مظاہرہ کرنا، ہم نصابی سرگرمیاں طلبہ میں اسپورٹس مین اسپرٹ کا وصف پیدا کرتی ہیں۔ جب طلبہ ہاکی، فٹ بال، کرکٹ یا دوڑ جیسی کسی ہم نصابی سرگرمی میں حصہ لیتے ہیں تو اس میں طلبہ کی کسی ایک ٹیم یا کسی ایک طالب علم کو شکست کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جب وہ ٹیم یا طالب علم اپنی شکست کو ہندہ پیشانی سے قبول کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے ان میں اسپورٹس مین اسپرٹ کا وصف پیدا ہو چکا ہے۔ 7 ہے ہمارے پاس صحت و صفائی کا خیال رکھنا، ہم نصابی سرگرمیوں میں شرکت کرنے والے طلبہ صحت و صفائی اور ذاتی حفاظت کے اصول سے واقف ہو کر ان پر کاربند ہو جاتے ہیں۔ وہ نہ صرف اپنی بلکہ ماحول کی بہتری میں بھی تعاون کرنے لگتے ہیں۔ تعلیمی اور تفریحی سرگرمیوں میں حصہ لینے والے طلبہ اپنی صحت اور صفائی کا خاص خیال رکھتے ہیں اور ایک دوسرے سے اس بارے میں بہت کچھ سیکھتے ہیں۔ فارغ اوقات کا مناسب استعمال، ہم نصابی سرگرمیاں طلبہ کو فارغ وقت کا مناسب استعمال بھی سکھاتی ہیں۔ کچھ طلبہ فارغ وقت میں ٹکٹیں جمع کرنے کا مشغلہ اپنا لیتے ہیں، کچھ مصوری اور باغبانی کو ترجیح دیتے ہیں۔ اس لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم نصابی سرگرمیوں میں حصہ لینے والے طلبہ فارغ اوقات کو مناسب اور موزوں انداز میں استعمال کرنا سیکھ جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ پسندیدہ اور ناپسندیدہ میں تمیز کرنا بھی سیکھ جاتے ہیں۔ دلائل کے ساتھ بات کرنے کا وصف پیدا ہونا، ہم نصابی سرگرمیاں طلبہ کو دلائل کے ساتھ بات کرنے کا وصف بھی سکھاتی ہیں۔ بزم ادب یا دوسری تعلیمی یا تفریحی سرگرمیوں میں شرکت کرنے والے طلبہ معلومات کو جمع کرنا، انہیں ترتیب دے کر منظم کرنا سیکھ جاتے ہیں۔ انہیں استدلال کے ساتھ لوگوں کے سامنے پیش کرنے کی استطاعت حاصل ہوتی ہے۔ جذبات پر قابو پانا، ہم نصابی سرگرمیاں طلبہ میں جذبات پر قابو پانے کا وصف پیدا کرتی ہیں۔ اس طرح کھیل کود اور ایتھلیٹکس جیسی سرگرمیوں میں حصہ لینے والے طلبہ فوری طور پر جذباتی رد عمل سے پرہیز کرنا سیکھ جاتے ہیں۔ قائدانہ صلاحیتیں،
ہم نصابی سرگرمیوں میں حصہ لینے والے طلبہ میں قائدانہ صلاحیتیں پیدا ہوتی ہیں۔ مثلاً اسکول کی ہاکی، فٹ بال یا کرکٹ ٹیم کا قائد اسے بنایا جاتا ہے جس میں قائدانہ صلاحیتیں ہوں۔ دیکھا دیکھی باقی طلبہ بھی قائدانہ کردار ادا کرنے کے لیے کوششیں کرتے ہیں اور اس طرح ان میں بھی قائدانہ صلاحیتیں پیدا ہوتی ہیں۔ بس آج کے لیے آپ لوگوں کا اتنا ہی لیسن تھا۔